देते हैं। पाहिजे तारीख पाहिजे तारीख पाहिजे पेट्रोल भाव वाढ कमी झालात पाहिजे झालात पाहिजे झालात लो آج کا جو آندولن ہے وہ ہم نے کیندر سرکار کے ورودھ میں کیا ہے آندولن کرنے کا کارن یہ ہے کہ پیٹرول کے بھاؤ 90 روپے ہو چکے ہیں آج ہم نے سیلفی ود مودی جی کیا ہے ہم جب سیلفی نکالتے ہیں وہ اچھے کارن کے لیے نکالتے ہیں لیکن ہم کو اتنا برا لگ رہا ہے آج کہ وہ برا ہم ہمارا دکھ دکھانے کے لیے ہم سیلفی نکال رہے ہیں اس کے ساتھ میں ہم ڈراپ سے پیٹرول ڈال رہے ہیں ایک لیٹر پیٹرول لینے کے لیے 90 روپے جا رہے ہیں لیکن آج اتنا برا وقت آ چکا ہے کہ ہم کو ڈراپ سے پیٹرول لینا پڑ رہا ہے اس کے کیندر سرکار کے اگینسٹ میں آج یہ ہم نے آندولن کیا ہے